ਕੱਕੀ ਸਕਣੀ ਕਿਤਨਾ ਬੰਗਾਖੂ ਹੈ ਜੀ ਉਹ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਰੱਖਣਾ ਸੀਸਾਂ ਜੀ بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھاں تے کروڑاں درود و سلام اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر تے انہاں دی آل پر ناظرین میں سونا میزبان یاسر محمود تساں تک نے پیو اپنا فیملی یوٹیوب چینل یاسر سیاہ پلاگ ناظرین میں تساں نال گل شیئر کرنا چاہنا ہاں کہ جڑے بندے مارے یوٹیوب فیملی نے اگر نو بندے مطلب ہمارے یوٹیوب تکڑے ہو سبسکرائب نو کرنا ہے تساں کی ریکویسٹ کرنا ہے کہ اساں فیملی یوٹیوب چینل میں سب بنی اساں جی ریگولر جی ویڈیو اساں اس کی بر وقت حاصل ہو سکن ہن اساں چلنے ہیں ویڈیو دی طرف جی اساں ویڈیو تیار کرنی ہے جی ویڈیو اساں سالنی ہے جتھا ہمارے بیک سائڈ تک سکنے اتھے خوہ ہے اے جناب خوہ ہے سیاخ ملہ مغلہ نے اندر اس خوہ کی بنیاد رکھی گئی سی ہوں اتنے تختی کوڑی تقریباً غالباً اس خوہ کی کم از کم 25 سال ہو سن اس زیادہ ہو سکنے کم نہیں ہو سکیں گے اتنا جناب لی تاج مغل صاحب نے نام بھی خوب بنایا گیا سی انگلینڈ تو پیسے آئے سن اپنے عوام علاقہ جو سیاح نہیں ہے خاص کر انہوں بنیا سارے جناب لی فنڈ جمع کری تو اتنا خوب بنایا گیا سی خوہ اس ٹائم جلا بنتا سی تقریباً 100 فٹ مطلب 100 گز 120 گز اس نے مطلب ہے مطلب اگر میں غلط نہ ہوں لوگ تک نے بندے کمنٹ کری بھائی اڑائے کتنے گز ہوئے خوش ہی کافی زیادہ اس میں ہائٹ ہے میں سب یہ ویڈیو ساری چیک کرا سا ماشاء اللہ بارش نہ موسم نہیں بنتا ہوا بارش تھوڑی جی ہوئی ہے میں باہر نکلی ہے میں چلو اور کوئی علاج روزے میں گیا تو کہ پیچھے بندہ نہیں جا سکتا رمضان مہینہ جاری ہے آج 8 روزہ میں چلو اس میں کوری کی جائے سمجھ لوگوں سے لیا جائے جی بندے اس کو پانی جنہیں پیتا جی بندے تھکو پانی کٹنے رہے وہ اس خواہ جی بڑے اچھے طریقے جناب لی پچھاڑی کے سن اللہ مغلہ نے اندر جڑا خوش سی اس لیے ویران ہوا میں ہوں باقی ویڈیو طرف جلے آئی جو سن ناظرین میں یہ مائنڈ بنایا سی کہ جڑا پچھا سن اپنے سیاہ جڑا سن اپنا اللہ مغلہ جڑا پرانا خواہ ہے اس میں ویڈیو بنائی جائے تو عوام کی سالی جائے تو کس نے کتنا ویران ہے اتنے اس نے پھر جناب کتنا زیادہ گند بھی پیا ہوا جنگلہ اس نے ہونے کے باوجود کتنا زیادہ گند پیا ہوا اس بعد بوٹے بھی لگی گئے یہ اصل گھروں کے نال جڑا خوب بنتا سی محلہ مغلہ سیاح اس نے اسے کور کری سال آیا تکی سکنے ناظرین ہوں میں کوشش کرسا کھولیں نہیں تکی سکنے کتنا ڈنگا خوہ ہے جی وہ پانی نظر رکھنا اسی سن جی میں زوم کرنا اس لیے زوم ہو سکے گا نہیں لگنی جی کتنا تھلے اتنا پانی میں کیا سین ہے بار پھر بھی میں کوشش کی زوم کرنے میں تو کسی کو کتنا ڈوں آخو ہے جی اتنے جلد پانی نہیں سی ہونا نا خاص کر جلد ٹیو ویل خاص کر جب سن اتنا پانی نہیں سی ہونا اتنا زیادہ کرنا نہیں سی اس نے سپلائی کے اس ٹائم خوب بنایا گیا سی تو ایسا نے جناب لی تاج مغل صاحب انہوں نے نام پر خوب بنایا گیا سی تھے ماشاء اللہ یہ خوب کافی عرصہ اس نے پانی سنی اساں جڑے محلے نے محلہ مغلہ والے سارے اتنے استعمال کرنے رہے ہیں پانی سنی جناب سارے اتنے استعمال ہو گیا ایک دو دفعہ عورتوں جی ایسا سمجھنے ہیں اینکا لائی ہونی اس نے انہوں نے تھوڑا جہا چرخی جی ہونی سی نا چرخی نے جب پانی کھڈن گئے نا تو جناب انہوں نے اینکا چیزیں سدیاں بچ یہ سسٹم سارا نال چلنا رہا تو سکنے اتنے چرخی نے بھی سسٹم لگا اسی ہے ہوں سارا سسٹم اتنا بالکل آف ہوئی گیا ہر چیز اتنے لگی ہوئی سی چرخی چرخی نال پانی بھرنے سے نال لگیا ہوا سی بوکا ہے جی یہ اتنے دیواری بنتی ہوئی سی چار چھ اتنے دیواری ہونی سی وہ بھی تقریباً پتن گئی ہے مطلب بانے مقصد یہ ہے کہ اس خوب کوئی فائدہ نہیں ہو سکے اصل بھی اجے بھی خوب اگر کم کیا جائے جی کہ اگر آج کل تو ٹینکی بنائی جائے موٹر لائی جائے ہاں جی پانی اس نے ماشاء اللہ جب بھی آیا اس کی استعمال کیا جائے تو بڑا سسٹم ہو جانا یہ پورا بدوان دینا اسی کہ مجھے انہیں بنائی اس نے کہا اس نے استعمال نہیں کرنے کے چلو اساں خاص کر انہیں بدوائی دینا پہ جوڑا جی ہوں اس نے پانی کا سسٹم سارا تو کوئی نہیں استعمال کرنا پیا کیونکہ ہوں گراؤں میں پانی بڑا وافر مقدار ہے پانی لبنا پیا لوگوں کی ہوں پھر اس نے قدر کون کرے قدر اسلح ہونی ہے جلد کوئی چیز نہ ہو بندے لبنی ہوا آج بھی خواہ پانی سکی جان تو اس خواہ میں پانی پھر جناب لوگ استعمال کر سن تو چلو میں کوشش کی ہے تھوڑی جی کوری کرنے میں سنے اس کے اپنے خواہ بارے پانے نہیں تو کوئی کسی نے گند سے اس نے پیا گند تو پیا اس کی اس نے کیئر کونی اس کی اس نے استعمال کونی
ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਅੱਲਾ ਸਮੇਂ ਵਾਲਾ ਆਪਣਾ ਬਸਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਿਆ।